السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. آج کا سبق سن لیجئے، سبق نمبر 347. حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی عجیب نصیحت. مسند احمد میں ہے کہ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک روز میری رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی، میں نے جلدی سے آپ کا ہاتھ تھام لیا اور کہا، یا رسول اللہ، مومن کی نجات کس عمل پر ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا، اے عقبہ، زبان تھامے رکھ، اپنے گھر میں ہی بیٹھا رہا کر اور اپنے خطاؤں پر روتا رہے. پھر دوبارہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے میری ملاقات ہوئی تو آپ نے خود میرا ہاتھ پکڑ لیا اور فرمایا، عقبہ، کیا میں تمہیں تورات، انجیل، زبور اور قرآن کریم میں اتری ہوئی تمام سورتوں سے بہترین سورتیں بتاؤں؟ میں نے کہا، ہاں حضور، ضرور ارشاد فرمائیے، اللہ تعالی مجھے آپ پر فدا کرے. پس آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے سورہ قل ہو اللہ احد اور قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس بتائی. پھر فرمایا، دیکھو عقبہ، انہیں نہ بھولنا اور ہر رات انہیں پڑھ لیا کرنا. فرماتے ہیں کہ پھر نہ میں انہیں بھولا اور نہ کوئی رات ان کے پڑھے بغیر گزاری. میں نے پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کی اور جلدی کر کے آپ کے دست مبارک کو اپنے ہاتھ میں لے کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے بہترین اعمال ارشاد فرمائیے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، سن، جو تجھ سے کٹے تو اس سے جڑ، جو تجھے محروم رکھے تو اسے دے، جو تجھ پر ظلم کرے تو اس سے در گزر کر اور معاف کر دے. یہ حدیث بکھرے موتی جلد 7 صفحہ نمبر 94 پر ہے، اور دوسرا حوالہ تفسیر ابن کثیر جلد 5 صفحہ 616 پر ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو عمل کی توفیق بخشے. ہمارے والد صاحب کی بھی طبیعت خراب ہے، ان کے لیے بھی دعا کیجئے. اللہ تبارک و تعالی ان کو شفاء عاجلہ کاملہ مستمرہ دائمہ نصیب فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.